السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم نورانی قاعدہ کا تختی نمبر 14 مشق تشدید مع سکون، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میم را زبر مر را واو پیش رو مر رو وقف مر رو، اس کا سٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا۔ آپ کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جب لاسٹ لیٹر کے پاس سکون ہو تو پھر ہم سٹاپ ساؤنڈ سیم کریں گے۔ را با زبر رب با یا زیر بی رب بی، سٹاپ ساؤنڈ رب بی۔ بی کو تھوڑا سا لمبا کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر یا مدہ ہے، ٹھیک ہے، اور سٹاپ ساؤنڈ سکون کی وجہ سے سیم ہو رہا ہے۔ میم دال پیش مد دال تا زبر دت مدت مدت، ہا قوف پیش حق قوف تا زبر قط حق قط، خوف زبر خف فا تا زبر فت خف فت، تا با زبر تب با تا زبر بت تب بت، تا زبر تا خول لام زبر خول تا خول، لام تا زبر لت تا خول لت، قوف دال زبر قد دال میم زبر دم قد دم، تا پیش تو قد دم تو وقف قد دمت قد دم، اور اینڈ میں ہم ہلکا سا تا کا ساؤنڈ ادا کریں گے قدمت۔ واو صاد زبر وص صاد با پیش صب وص صب، حاضر ہی وص صب ہی وقف وص صبح، اینڈ میں ہا کا ساؤنڈ آ رہا ہے اور با کے اوپر قلقلہ ہوگا وص صبح۔ واو شین زبر وش شین میم زبر شم وشم، سین زیر سی وشم سی وشمس، واو شین زبر وش شین فا زبر شف وشف، عین زیر عی وشف عی وشف، با صاد زیر بس صاد با زبر صب بس صب، را زیر ری بس صب ری سٹاپ ساؤنڈ بس صبر۔ تو آج کے لیے اتنا لیسن کافی ہے، نیکسٹ ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم پیج نمبر 28 پریکٹس کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔